لوگوں کو راستہ دینا، ان کے لیے راستہ مہیا کرنا، یہ تو عین عبادت ہے۔ عدالت نے الحمدللہ فیصلہ جب دیا تو اس کے اوپر کام دن رات شروع ہو گیا، اور الحمدللہ یہ ساری یعنی جو ایکوزیشن جو کی گئی زمین کی، جو مقدمے لڑے گئے عدالت میں، سب کو ملا کر 9 ماہ میں یہ منصوبہ مکمل ہوا۔ اب پورے